इंतज़ार होता रहा, दर्जनों पेशियाँ हुई, दर्जनों स्टे लिए गए। हम यहाँ जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी करते हुए यहाँ बैठे हैं, वो इसलिए नहीं बैठे हैं कि ये फैसला हुआ है, इसलिए बैठे हैं कि फैसला आइन और कानून के मुताबिक हुआ है, तो आइन और कानून का एहतराम भी किया जाए। और ये बात बार बार हम कहते रहे, और ये नहीं कहते रहे कि किसी भी जमात के ख़िलाफ़ कोई इक़दाम उठाएं और विक्टिमाइज़ करें। हम ये कहते रहे कि इतना बड़ा केस है, 8 साल हो गए हैं, बहुत बड़ा अरसा है, बच्चा पैदा होता है, जवानी की तरफ कदम रखता है, इतना अरसा हो गया, उसको रोकते रहे, स्टे लेते रहे, शक्कुक और शुबहात मज़ीद जन्म लेते रहे। यही कहते रहे कि फैसला होना चाहिए, दूध का दूध पानी का पानी होना चाहिए, जो पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक जो उसकी खिलाफ वर्जियाँ हुई हैं वो होता रहे। अल्टीमेटली कोशिश ये की गई अपना समझ के अपना चेयरमैन ले आए जो हमें इससे आज़ाद करवाए। मगर मैं अप्रिशिएट करता हूँ इलेक्शन कमीशन को, 100 शाबाश देता हूँ, इन घुटन के हालात में, इल्ज़ाम तराशियों के दौर में, क्योंकि खान में एक चीज़ तो मैंने देखी है, बहुत अच्छी तरह से देखी है, और मैं एक्सपीरियंस से कह रहा हूँ कि मैं लीडर ऑफ अपोजिशन भी रहा, उसने मेरी क़यादत में पार्लियामेंट में बैठे भी। उसमें यह चीज़ देखिए कि उसको पहले पता पड़ जाता है कि मेरे खिलाफ क्या होने वाला है, और वो समझ के वो इक़दाम उठाता है और उसमें इल्ज़ामों की भरमार कर देता है, इतना कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश करता है कि अगर उसके खिलाफ कोई फैसला आए तो वो कह सके कि मैं तो पहले ही कह रहा था। अभी आपने हाल ही में देखा कि लाहौर में जब इलेक्शन हुए कि उसको खौफ था, ये तो चलो मुस्लिम लीग नून के अपने लोगों ने उनके साथ वारदात की, मगर उसको खौफ था, उसने इल्ज़ाम तराशियाँ शुरू कर दी कि अगर मेरे खिलाफ फैसला कोई वोट आए तो मैं कह दूं कि धांधली हुई। अब उस इलेक्शन कमिश्नर ने, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने या उसकी इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला दिया है वो अपोजिशन की तरफ से अपॉइंट किए हुए नहीं थे, वो थे इनके प्रोपोजल्स, इनके 3 नाम गए, खुद भेजे और अपोजिशन ने इस आदमी को ले लिया जो इमरान खान की तरफ से रिकमेंड किए गए। कहना हम ये चाहते हैं कि आज का फैसला कोई बात नहीं कहते किस शख्स ने, वो मुसद्दिक मलिक साहब ने बड़ी वजाहत के साथ आपसे बात की होगी, हमें आपके टाइम की कदर है, मुल्क के हालात जो है वो भी हमारे सामने है, मुल्क की जो मैशियत है वो भी हमारे सामने है, यही हालात रहे हैं जो मुल्क की मैशियत इस तरफ पहुंची है। मेरा तो अपना माटो है, मैं समझता हूँ कैरा साहब का भी, लतीफ़ साहब का भी, कि सियासतदान को ज़िंदगी में झूठ नहीं बोलना चाहिए, सच बोले कौम के सामने आपको रास्ता मिलता है। झूठ बोलने के लिए यही रास्ते आखिरकार 8 साल चढ़ सकते हो आप, अल्टीमेटली इन रास्तों पे आके आपको खड़ा होना पड़ता है कि आपने कौम से झूठ बोला, आवाम से तो बोला, कौम से तो बोला, मगर दुनिया के अदारों से भी यह बात आपने की। किस तरीके से आप लोगों ने फॉरेन फंडिंग अतियात की सूरत में लेके पार्टियों को दिलवाए गए, वो चीज़ें सामने आ गई। 350 अकाउंट आ गए हैं, और वो किसने दिए, ये भी बात आप जहन में रखें, और जहन में पाकिस्तान के अवाम को रखना चाहिए, और ये आपका फ़र्ज बनता है मीडिया को उनको बताए। ये पीपल्स पार्टी ने केस नहीं किया था, या मुस्लिम लीग नून ने केस नहीं किया था,
یا جے یو آئی یا اے این پی یا ایم کیو ایم نے کیس نہیں کیا تھا، یا قوم پرست جماعتوں نے یہ کیس نہیں کیا تھا. یہ ان کی پارٹی کا فنانس سیکریٹری جو کہتا بھی آیا کہ میں نے کافی مرتبہ ان سے کہا کہ یہ غلط ہو رہا ہے، جس کے گھر میں پی ٹی آئی بنتی رہی، پلتی رہی، چلتی رہی، یہ اس کی طرف سے یہ چیز ہے، اور اس نے یہ ڈاکیومنٹس دیے ہیں، ہم نے نہیں دیے، وہ اس کے گھر کا بھیدی ہے. اب قوم کو اگر وہ شخص چاہیے جو یہودیوں سے، جو پاکستان کے ازلی دشمن ہے ہندوستان، جو کبھی نہیں چاہتا کہ پاکستان ترقی کرے، ان سے پیسے لے کے پاکستان کی ریاست کی کرسی سنبھالنے کے لیے وہ کوشش کرے، تو قوم کو فیصلہ کرنا چاہیے. کب تک جھوٹ سے چلے گے ہم؟ سیاستدان جھوٹ بول کے کب تک لوری دیتے رہے گی قوم کو؟ پھر یہی ہوگا نا کہ 200-250 روپے ڈالر، پھر یہی ہوگا نا کہ سبزی ملنے سے قاصر ہوگی، نوٹ لے کے جاؤ گے ملے گی نہیں. پھر یہی ہوگا نا کہ آپ کی معیشت اس حد تک گر جائے کہ عوام کی چیخیں نکل جائیں. اس مہنگائی معیشت کے ٹریک پہ ہمیں پی ٹی آئی نے چڑھایا. ہم جوش و جذبات میں آ کے یہ بات نہیں کرتے. اب وہ ان کے پاس بھی آرگیومنٹ ہوں گے، مگر اس آرگیومنٹ کا جواب دیا جائے. اب سارا دار و مدار آئینی اداروں کے اوپر ہے. اب بال آئینی اداروں کے کورٹ میں ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں، وہ کس طریقے سے اس شخص کو بیل آؤٹ کریں گے، کس طریقے سے پاکستان کے آئین کی دھجیاں اڑائیں گے یا بچائیں گے اس آئین کو، کس طریقے سے جسٹس منیر کی روح کسی میں نہیں جائے گی، کس طریقے سے جسٹس انوار الحق کی روح نہیں جائے گی، اور سیورل اور ججز جن لوگوں نے پاکستان کے آئین کو کبھی نظریات ضرورت، کبھی کس طریقے سے انٹرپریٹ کیا ہے. اب یہ آئینی اداروں کی ذمہ داری ہے کہ پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق وہ فیصلہ کرے. پاکستان کی کیبنٹ کا فیصلہ ہے، کرنا چاہیے، سچ میں کرنا چاہیے، مخالف بن کے نہیں کرنا چاہیے. بینگ پاکستانی، ریئل پاکستانی بن کے، محب وطن پاکستانی بن کے کیبنٹ میں اس کو ڈسکس کرنا چاہیے. پاکستان کے عوام کے نوجوانوں کو، بچوں کو، بزرگوں کو، ماؤں کو پاکستانی بن کے آج سوچنا چاہیے. کیونکہ میرے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ کہا ہے، یہود و نصارہ سے آپ کا خیر نہیں ہوگا. جو یہود و نصارہ کی طاقت بن کے آئیں گے وہ آپ کی خیر کیوں چاہیں گے؟ پاکستان کو کیوں توڑا گیا؟ کہ مسلمانوں کا سب سے بڑا ملک تھا، ایٹمی طاقت بن چکا ہے ابھی، وہ اس وقت نہیں تھا. اس وقت ایٹمی طاقت پاکستان کی عوام کی جو مجموعی طاقت تھی وہ تھی. پاکستان کے خلاف اتنی باتیں کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ ہم مسلمان نیوکلیر پاور کنٹری ہے، ہمیں کوئی برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. جب ہمارے سیاستدان یہ حرکتیں کریں گے، دشمنوں سے پیسہ لے کے اپنے پاکستانیوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کریں گے اور لوگوں کو دھوکہ دیں گے، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی ظلم ہوگی پاکستان کے ساتھ. اب امتحان آ گیا ہے، اب کون فیل ہوتا ہے، کون پاس ہوتا ہے. اور ایک اور چیز بھی میں بتاتا چلوں، یہ چیخ رہے ہیں، ہم نے ہمارے لیے کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی بیسٹس دیکھے جائے. بالکل دیکھے جائے، قانون اور آئین کے مطابق دیکھے جائے. ہم نے کوئی اسٹے نہیں لیا ہے، کسی حاضری سے بھاگے نہیں ہیں، 8 سال نہیں بگایا ہے. کسی جگہ پہ ہم نے یہ نہیں کہا ہے کہ ہمارے اکاؤنٹ نہیں دیکھو. وہ تو کہہ رہے تھے کہ ہمارے اکاؤنٹ نہیں دیکھو، وہ تو کہہ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے ساتھ، جے یو آئی کے ساتھ مل کے دیکھو. بھائی ہم آج بھی آفر کرتے ہیں کہ ہمارے اکاؤنٹ آپ کے پاس ہے. اگر آپ کو شکوک اور شبہات ہے، ہمارے ساتھ بھی وہی کرنا چاہیے جو پاکستان کا قانون کہتا ہے، الیکشن کمیشن کا قانون کہتا ہے، پاکستان کا آئین کہتا ہے. بالکل ہمارے ساتھ بھی وہی
طریقہ اڈاپٹ کرو، مگر فیصلہ آئین اور قانون کے مطابق ہوگا۔ کسی کو یہ ابھی حق نہیں پہنچتا کہ آئین کو سائیڈ پہ کر کے کہے کہ آپس میں بن جاؤ، ورنہ فیصلہ ہم قانون کے مطابق کریں گے۔ یہ فیصلہ اب نہیں ہوگا۔ بڑی مہربانی، میں سمجھتا ہوں مزید